أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. آپ حضرات کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت 189 تلاوت کی گئی ہے، لفظی ترجمہ سنیے. یسألونک، وہ پوچھتے ہیں آپ سے، عن الاہلۃ، چاندوں کے متعلق. قل، کہہ دیجئے، ہیا، وہ، مواقیت، وقت معلوم کرنے کے ذریعے، للناس، لوگوں کے لیے، والحج، اور حج کے لیے، وَلَيْسَ الْبِرُّ، اور نہیں ہے نیکی، بِأَن تَأْتُوا، کہ تم آؤ، البیوت، بیت کی جمع ہے، گھروں میں، من ظہورها، ظہر کی جمع ہے، ان کی پچھلی طرفوں سے، وَلَكِنَّ الْبِرُّ، اور بلکہ نیکی، من، وہ شخص، اتقا، جو بچا، جو بچ جائے، وَأْتُوا الْبُيُوتَ، اور تم او گھروں میں، من ابوابها، ان کے دروازوں سے، بابن کی جمع، واتقوا اللہ، اور ڈرو تم اللہ سے، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. با محاورہ ترجمہ سنیے. یسألونک عن الاہلۃ، وہ تجھ سے نئے چاندوں کے متعلق پوچھتے ہیں. قل ہی مواقیت للناس والحج، کہہ دے وہ لوگوں کے لیے اور حج کے لیے وقت معلوم کرنے کے ذریعے ہیں. وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى، اور نیکی ہرگز یہ نہیں کہ گھروں میں ان کی پچھلی طرفوں سے آؤ، اور بلکہ نیکی اس کی ہے جو بچے. وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا، اور گھروں میں ان کے دروازوں سے آؤ. واتقوا الله لعلكم تفلحون، اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اس آیت مبارکہ میں الاہلہ کا لفظ ہے. الاہلہ ہلال کی جمع ہے، عربی میں چاند کے تین نام ہیں، ہلال، قمر، بدر. پہلی اور دوسری رات کے چاند کو ہلال کہا جاتا ہے، تیسری سے لے کے تیرہویں تک کے چاند کو قمر کہا جاتا ہے، اور چودھویں کا چاند بدر کہلاتا ہے. تو یہاں سوال قمر اور بدر کا نہیں بلکہ ہلال کے متعلق ہے، اور جمع اس لیے لایا گیا ہے کہ چاندوں کے طلوع ہونے کا جو مقام ہے وہ بدلتا رہتا ہے، تو وہ گویا کہ ایک نیا چاند ہے ہر تاریخ کا، پہلے دن کا الگ، دوسرے کا الگ. تو فرمایا وہ ہلالوں کے متعلق، یعنی چاندوں کے متعلق آپ سے پوچھتے ہیں. کیا پوچھتے ہیں؟ کہ یہ گھٹتا اور بڑھتا کیوں ہے؟ تو اس کا جواب اس آیت میں دیا گیا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ چاند کا گھٹنا اور بڑھنا اوقات معلوم کرنے کے لیے، اسی سے ہر مہینے کی ابتدا اور انتہا ہوتی ہے. نئے چاند نظر آنے سے ہر مہینے کا تعین ہو جاتا ہے، اور ہر ماہ کے تعین سے حج، روزہ، افطار، قرض، اجرتیں، ماہواری کے ایام، عورتوں کی عدت اور بہت سی شرطوں کی مدت معلوم ہوتی ہے. تو یہ حکمت ہے ان چاندوں کے متعلق. یسألونک عن الاہلۃ قل ہی مواقیت للناس والحج، اسلامی مہینوں اور سالوں کا حساب چاند کے ذریعے ہوتا ہے. سورہ یونس آیت 5، هو الذی جعل الشمس ضیاء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنین والحساب، وہی ہے جس نے سورج کو تیز روشنی اور چاند کو نور بنایا اور اس کی منزلیں مقرر کیں تاکہ تم سالوں کے گنتی اور حساب معلوم کرو. سورہ توبہ آیت 36 میں، ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ
بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک اللہ کی کتاب میں 12 مہینے۔ سورۃ البقرہ آیت 197۔ الحج اشہم معلومات، حج چند مہینے ہیں جو معلوم ہیں۔ تو چاند کے گھٹنے بڑھنے سے اوقات کا تعین ہوتا ہے اور اس سے بہت سارے شرعی مسائل کا تعلق ہے، اور حج کا زمانہ بھی چاند اسے متعین ہوتا ہے۔ البتہ جو سورج ہے وہ ایک ہی کیفیت میں رہتا ہے، تو اس سے پوری دنیا میں اوقات کا تعین ممکن نہیں۔ چاند کے حساب سے مہینہ 29 دن کا بھی ہوتا ہے اور 30 دن کا بھی۔ 29 دن سے کم کا مہینہ نہیں ہوتا اور نہ 30 دن سے زیادہ کا، یعنی قمری مہینہ، چاند کا مہینہ۔ صحیح بخاری کتاب الصوم باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا نكتب ولا نحسب۔ صحیح مسلم کتاب الصیام باب وجوب صوم رمضان لرؤية الهلال میں ہے، سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم ان پڑھ قوم ہیں، نہ ہم لکھتے ہیں نہ حساب کتاب رکھتے ہیں، مہینہ اتنے دن کا ہوتا ہے اور اتنے دن کا، یعنی کبھی 29 دن کا اور کبھی 30 دن کا۔ دونوں کی تعداد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلیوں کے ذریعے بتائی، 29 کی تعداد بتاتے وقت آپ نے 3ری مرتبہ انگوٹھے کو بند کر دیا تھا، اور یہ جو گنتی کا طریقہ رائج تھا اس وقت، یہ عقد انامل کہلاتا ہے، اس پر مستقل رسالے موجود ہیں۔ صحیح بخاری کتاب الصوم باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا رأیتم الہلال فصوموا میں سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہینہ 29 دن کا بھی ہوتا ہے، لہذا جب تک چاند نہ دیکھ لو روزہ نہ رکھو، اگر آسمان ابر آلود ہو یعنی اس پہ بادل ہوں تو مہینے کے دنوں کی تعداد 30 پوری کر لو۔ سنن ابی داود کتاب الصلاۃ باب اذا لم یخرج الامام للعید من یوم یخرج من الغد میں سیدنا عمر بن انس رضی اللہ عنہ اپنے چچاؤں سے بیان کرتے ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سے ہیں، کہ ایک قافلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، قافلہ والوں نے گواہی دی کہ انہوں نے شام کو چاند دیکھا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ روزہ افطار کریں اور دوسرے دن صبح کو عیدگاہ جائیں۔ وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا یہ عرب کے اندر ایک جاہلیت کی بیہودہ رسم تھی، جس کی نشاندہی کر کے اس کے خاتمے کا اعلان کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے آیت کے اس حصے میں اس رسم کا رد کیا، کیونکہ رسم و رواج دین نہیں ہوتے، دین اللہ کا نازل کردہ قانون اور رسول اللہ کی سنت ہوتی ہے۔ صحیح بخاری کتاب العمرہ باب قول اللہ تعالی وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا میں سیدنا براء بن عازب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ یہ آیت ہمارے بارے میں نازل ہوئی، انصار جب حج کر کے آتے تو اپنے گھروں میں دروازوں سے داخل نہیں ہوتے تھے، بلکہ گھروں کے پیچھے سے داخل ہوا کرتے تھے۔ ایک انصاری نے اس رسم کی خلاف ورزی کی اور وہ دروازے سے گھر میں داخل ہو گیا، تو اس پر اس کو آر دلائی گئی، شرم دلائی گئی، تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت یہ آیت نازل فرمائی، وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا لا نہیں نہیں وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا کہ گھروں کو پچھلی طرف سے تم داخل ہو کے گھروں میں آؤ، یہ نیکی نہیں ہے، لہذا جو اصل طریقہ ہے دروازے بنے ہوئے ہیں وہاں سے آنے جانے کے لیے، لہذا دروازوں سے داخل ہو۔ لیکن نیکی کیا ہے؟ جو شخص تقوی اختیار کرے، اللہ کے خوف سے گناہوں کو چھوڑ دے، یہ اصل چیز ہے جس کی پیروی کرنی چاہیے۔ صحیح بخاری کتاب التفسیر باب وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ میں دوسری روایت میں براء بن عازب فرماتے ہیں کہ جاہلیت میں جب لوگ احرام باندھ لیتے تو گھروں کی پچھلی طرف سے گھر آتے تو اس پر یہ آیت اتری۔
اللہ تعالی ہمیں بھی رسم و رواج کو پہچان کر اس کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ.